ख्वाब में मुर्दे का घर आना, कुछ मांगना, कुछ देना, रोना या परेशान होने की तमाम तस्वीरें देखें। ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखेंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रवायत है कि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी ख्वाब तीन किस्म के हैं। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो ईमान वालों के लिए बशारत है, दूसरी किस्म ईमान वालों के लिए शैतान की तरफ से, और तीसरी किस्म परेशान कुन हालात हैं। जाबर मगरबी ने फरमाया कि ख्वाब के अजायबात में से एक ये है, ख्वाब में एक झूठ चीज़ नज़र आती है, इसकी तावील उसके फ़र्जंद या बरादर पर वाक़या होती है। चुनांचे आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि अबू जहल मुसलमान हो गया है, हालांकि उसके बाद अकरमा अबू जहल के फ़र्जंद इस्लाम लाए। एक शख्स ने ख्वाब में देखा कि अस्द अमीर मक्का इस्लाम लाया है, हालांकि इसके बाद अब्बास बिन अस्द के फ़र्जंद इस्लाम लाए। ये भी होता है कि बच्चे के ख्वाब की तावील माँ पर पड़ती है और ग़ुलाम के ख्वाब की तावील आका पर पड़ती है। ख्वाब इंसानी खसलत का हिस्सा है। हर इंसान ज़िंदगी में इससे दो चार होता है। कभी इसे अच्छे और कभी बुरे ख्वाब, खौफनाक ख्वाब दिखाई देते हैं। जब आदमी अच्छे ख्वाब देखता है तो इस बात की तड़प होती है कि इस ख्वाब में इसे किस तरह का इशारा हुआ है। जब बुरे ख्वाब वो देखता है तो खौफज़दा हो जाता है। ऐसे में इंसान की कुरान और सुन्नत से रहनुमाई बहुत ज़रूरी है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि पहले जिसके साथ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तदा की गई तो वो नींद में ख्वाब में थे। जो आप भी ख्वाब देखते, इसकी ताबीर सुबह के फूटने की मांद बिल्कुल आश्कार हो जाती। वो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक आदमी का अच्छा ख्वाब नबूवत के 40वें हिस्से में से है। आइए जानते हैं ख्वाबों की ताबीर के बारे में। ख्वाब में मुर्दे का ज़िंदा होना, ख्वाब में मुर्दे का घर आना, ख्वाब में मुर्दे का अपने आप को ज़िंदा देखना, ख्वाब में मुर्दे का इस ज़िंदा से बातें करना या इससे मुताल्लिक़ तमाम ताबीरें आज इस वीडियो में बयान की जाएंगी। हज़रत इब्राहीम करवानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ख्वाब में अगर आदमी ये देखता है कि वो खुद मुर्दा से ज़िंदा हुआ है, या फिर ये इस बात की दलील है कि इसका आने वाला जो वक्त है बहुत अच्छा है और नेक होगा, अल्लाह ताला की तरफ से इसको नेकी हासिल होगी, इसको बुजुर्गी मिलेगी। ख़ास कर अगर मुर्दे को खुश देखा और कुशादा रूह देखा, मुर्दा खुश है तो इसका चेहरा खिला हुआ है और इसकी यही ताबीर है कि इसका आने वाला हाल इसका अच्छा होगा। और जिसने ख्वाब में देखा है कि कोई ज़िंदा आदमी, यानी जो इस वक्त दुनिया में मौजूद है, इसको मुर्दा देखा, तो ये इसकी दलील है कि इसका हाल बुरा होने वाला है। इस वक्त इंसान को दुनिया में मौजूद इस वक्त इसके लिए आजमाइश है, मुश्किल का है वक्त, तकलीफ़ का है। ख़ासकर अगर मुर्दे को इसने तर्श देखा, इसका चेहरा बिगड़ा हुआ है और वो खुश नहीं है, बाल बिखरे हुए हैं, तो ऐसी हालत ख़राब है। और अगर कोई अपने मुर्दा बाप को ज़िंदा देखे, यानी किसी का बाप वफ़ात पा गया, देखने वाला कोई भी हो, लड़का लड़की औरत या मर्द, अपने वालिद को देखे कि वो वफ़ात पा गया, लेकिन अब इसने अपने मुर्दा बाप को ख्वाब में ज़िंदा देखा और वो ख्वाब के अंदर खुश और पाकीज़ा लिबास में है, तो ये बात की दलील है कि दौलत और इज़्ज़त पाएगा, अल्लाह की तरफ से इसको माल और दौलत अता होगा और इसी तरह इसको दुनिया वालों में इज़्ज़त मिलेगी, इसका मुकाम और मर्तबा होगा और इसका आने वाला वक्त जो होगा वो अच्छा होगा, बहुत ही नेक होगा। वो अपनी माँ को देखे जो दुनिया से रुखसत हो गई हो, इसको ज़िंदा देखा, तो फरमाया कि इसकी ताबीर वालदा को देखने के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। इसके ऊपर गम-अंदोज़ तकलीफ़ और मुसीबत आने वाली है कि आने वाले वक्त में इस पर तकलीफ़ आ सकती है, मुसीबत आ सकती है। और अगर एक औरत लड़की की शादीशुदा है या गैर शादीशुदा, इसने देखा कि इसका बेटा या इसका भाई ज़िंदा हुआ है, तो इसकी बात की दलील है कि इसका गैब से सफ़र आने वाला है, ऐसा सफ़र जो इसने कभी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं होगा। और अब इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हो सकती हैं, कहीं इसको सफ़र पेश आ जाएगा, ये सफ़र को जाएगी। और अगर कोई अनजान आदमी है
اس نے کسی انجان مردہ کو زندہ دیکھا، اس کو وہ جانتا نہیں ہے اپنی زندگی میں، لیکن خواب میں اس کو دیکھا ہے۔ اس بات کی دلیل ہے کہ اس مردے کے خاندان والے، ان کا حال بہت اچھا ہوگا، وہ خوشحال ہوں گے۔ اور اگر یہ دیکھے کہ زندہ مردہ ہے، یہ کسی انجام کو دیکھا تو زندہ ہے اور وہ خواب میں مر گیا، لیکن دلیل ہے اس کی یہ کہ تعبیر اس کے لیے اچھی نہیں ہے۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں، اگر کوئی اپنے ماں باپ کو غمگین، پریشان اور تکلیف میں دیکھے اور اس کی دولت، اس کے مال، اس کی عزت، اس کے مرتبے اور اس کے مقام میں کمی آئے گی، نقصان آئے گا، اور اگر دیکھے کہ اگر کسی مردے کو اس نے اپنے ہاتھوں سے زندہ کر دیا، تو دلیل ہے کہ کوئی کافر آدمی اس خواب کے دیکھنے والے مرد یا عورت کے ہاتھ پر اسلام قبول کریں گے۔ بہت ہی اچھا خواب ہے، اور اس خواب کے آنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، صدقہ دینا چاہیے۔ اس طرح سے حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کسی نے مردے کو خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ تو مر گیا تھا؟ اس نے کہا کہ نہیں، میں تو زندہ ہوں۔ دلیل ہے کہ اس جہاں میں مردے کی بات چیت اچھی ہے اور حق تعالیٰ اس سے خوش ہے، اس سے راضی ہے، اور آخرت میں اس کے لیے اچھا مقام اور مرتبہ ہے۔ جیسا کہ قرآن پاک کی ایک آیت میں اس بات کی علامت ہے کہ مردہ جو کچھ کہتا ہے وہ درست کہتا ہے۔ خواب میں جو مردہ اپنے لیے کہتا ہے بالکل درست کہتا ہے، اور اگر دیکھے کہ مردہ شاد ہے، خوش ہے اور اس کا چہرہ کھلا ہوا ہے، تو دلیل ہے کہ صدقہ اور دعا اس کو پہنچتی ہے۔ اس کے گھر والوں کو چاہیے کہ اس مردہ کے لیے صدقہ خیرات کرے، اس کے لیے دعائیں کرے، غریب و غربا اور اس کے احسان و ثواب کی نیت سے کھانا بھی کھلائے۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر دیکھے کہ مردے نے اس کو اپنے گھر میں گود میں لیا ہے، تو دلیل ہے کہ آدمی اگر بیمار ہے تو تندرست ہوگا، سلامتی والا ہوگا، اور اگر قرضے کے اندر ڈوبا ہوا ہے تو قرضے سے خلاصی نصیب ہوگی، پریشان حال ہے تو اللہ کے حکم سے خوشحال ہوگا، اور اگر وہ مردہ اس کے اپنے رشتہ داروں سے ہے اور اپنے قبیلے سے ہے تو دعا اور صدقہ اس سے امید رکھتا ہے، اور مردہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جو خواب دیکھنے والے تو میرے لیے صدقہ بھی دعا کریں، میرے لیے قرآن مجید پڑھا کر مجھے احسان و ثواب بھی پہنچائیں۔ اسی طرح اگر دیکھے کہ کوئی مردہ خوشحال ہے تو دلیل ہے اس کو دعا اور صدقہ پہنچا جا رہا ہے، لہٰذا اس کو چاہیے کہ اپنے مرنے کے بعد اپنی اولاد سے، اپنے گھر والوں سے اچھائی کی امید رکھتا ہے تو وہ اسے اپنے سے پہلے جانے والے کوئی بھی رشتہ داروں اور ان کے لیے صدقہ خیرات کرے، ان کے لیے دعائیں کرے، انشاءاللہ ان کے مرنے کے بعد اس کے لیے بھی اس کے رشتہ دار ایسا ہی اہتمام کریں گے۔ اللہ حافظ معبر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر خواب میں دیکھنے کے مردے نے اس کی گردن میں ہاتھ ڈالا اور اس کو گود میں لیا، دلیل ہے کہ اس کی عمر لمبی ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کو دراز و صحت لمبی عمر عطا فرمائے۔ اور اگر دیکھنے والے دیکھے کہ مردے نے اس کو اس طرف توجہ ہی نہیں دی اور بے رغبتی اختیار کی اور کوئی بھی بات نہیں کی، تو دلیل ہے کہ صاحب خواب اس کے لیے صدقہ دے اور اس کے لیے نیک دعائیں دے، اور اس نے اگر دیکھا ہے کہ وہ ترش روح ہے اور غمناک ہے، غصے میں ہے، دلیل ہے کہ عاصی اور گنہگار ہوگا، اور اگر مردہ ہنس رہا ہے اور اس کے بعد رونے لگ گیا تو دلیل ہے کہ وہ مردہ مسلمان نہیں مرا، اللہ کے حکم سے اس کے کسی گناہ کی وجہ سے اس کا خاتمہ خیر پر نہیں ہوا۔ اور اگر مردے کو کسی عورت یا مرد نے عاجز دیکھا، بغیر لباس کے دیکھا، ننگا دیکھا، تو اس کی دلیل ہے کہ مردے کا حال برا ہے، اس کو قبر کے اندر عذاب ہو رہا ہے، اللہ کی طرف سے وہ پکڑ میں ہے، اس کے گھر والوں کو چاہیے کہ اس کے لیے صدقہ خیرات کرے اور اس کے لیے غریبوں کو کھانا کھلائے۔ حضرت اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر دیکھے کہ مردہ نماز پڑھتا ہے تو دلیل ہے اس مردے نے زندگی میں بہت استغفار کیا ہے، بہت زیادہ اس نے اللہ کے سامنے توبہ استغفار کیا، اور اگر مردے کو دیکھے جس جگہ نماز پڑھتا ہے تو اسی جگہ نماز پڑھ رہا ہے، تو مردے کے دین پاک اور زندہ درستی عاقبیت پر دلیل ہے، اللہ کی طرف سے اس کا انجام کا خاتمہ بالخیر اچھا ہے، اللہ کی طرف سے اس کے لیے
آگے انعامات ہے، یہ تمام تعبیریں ہیں خواب میں مردہ کا زندہ ہونا، اور اس کے متعلق جو تعبیریں اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول فرمائے۔ ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو میری ویڈیو کو شیئر، لائک اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔